वेलकम बैक व्यूवर्स। प्रोग्राम आप देख रहे हैं दलील के साथ। बात हो रही थी कराची के लिए आज जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छी अच्छी खबरें हमने सुनी। इससे पहले हमने नवाज दाढ़ी साहब से बात की, उन्होंने बताया, डिटेल्स बताई हमें जितने प्रोजेक्ट्स थे और जितना फंड्स जो है वो कराची पे लगाया जाएगा, जो प्लान बन रहा है। अभी हमारे साथ मौजूद है फैज़ पराचा साहब। वो इकोनॉमिस्ट भी है और अच्छे एनालिस्ट भी। अक्सर हम बजट के दिनों में इनको बहुत ज़्यादा देखते हैं स्क्रीन पे, जो बजट पे तज्जिया कर रहे होते हैं, हमें बताते हैं कि ये बजट कैसा है पिछले के मुकाबले में। काफ़ी गहरी नज़र होती है उनकी इकोनॉमी पे। फैज़ अस्सलाम वालेकुम, आप हमारे साथ मौजूद है टेलीफोनिक लाइव पे? जी वालेकुम सलाम। जी बिल्कुल जी, कैसे मिजाज है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह जहांगीर साहब। फैज़, आज कराची के लिए एक बहुत अच्छा दिन था और हमने बहुत अच्छी अच्छी खबरें सुनी कराची के हवाले से। आपसे सिर्फ ये पूछना है कि जो तरक्याती मंसूबे कराची के लिए बनाए गए हैं और जिस तरह के हम पहले भी कहते हैं कि कराची एक बहुत बड़ा रेवेन्यू जनरेट करता है पूरे मुल्क के लिए और पोर्ट भी वहाँ पर है, तो ऐसे मंसूबों से जो रेवेन्यू है, जो कराची है, वो इकोनॉमी को और बूस्ट कर सकेगा कि नहीं? क्योंकि इस वक्त अगर वहाँ सैलाब में डूबा हुआ है कराची, मूवमेंट वहाँ पर नहीं हो रही है, तो यहाँ से यहाँ पर गुड्स भी नहीं आ सकती, चीज़ें भी नहीं आ सकती। एक किस्म की इकोनॉमी रुक जाती है, पहिया जाम हो जाता है। वक्त की ज़रूरत भी थी कराची पे पैसा लगाने की, उसको दोबारा डेवलप करने की। आपको क्या लगता है कि जो अभी डेवलपमेंट प्लान बना है, जितने पैसे लगाए जा रहे हैं, इससे फर्क पड़ेगा? देखिए जहांगीर, बिल्कुल कराची पाकिस्तान का माशी हब है और कराची में अगर तरक्की होगी तो पूरे मुल्क में तरक्की होगी। बिल्कुल, जिस तरह आपने जिक्र किया कि कराची पोर्ट भी है, पोर्ट कासिम भी है और पाकिस्तान की तकरीबन 95% जो बैरूनी तिजारत है वो कराची के जरिए होती है। और कराची में जिस तरीके से हमने देखा कि हालिया अर्बन फ्लडिंग की वजह से पूरा कराची स्टैंड स्टिल पे चला गया था, तो मैं आपको बताऊं कि अगर एक दिन कराची बंद हो जाए तो सिर्फ महासिल यानी रेवेन्यूज की मद में 5 अरब रुपए का वफाकी हुकूमत को या कौमी खजाने को नुकसान होता है। कितना बड़ा नुकसान होता है अगर एक दिन भी बंद हो जाए। और हमने तो देखा कि ये 7-8 रोज से पानी था गलियों में, मोहल्लों में, बाजारों में, और तमाम रिहायशी और जो सनती इलाके थे वो भी पानी में डूब गए थे। तो पूरा कराची की जो माशी एक्टिविटी थी वो खत्म हो गई थी। अब हम ये सुन रहे हैं कि कल हफ्ता है, वज़ीर आज़म इमरान खान जा रहे हैं कराची। उससे पहले आर्मी चीफ भी गए हैं वहां, ताजरों से, सहकारों से मुलाकातें भी की हैं और डिस्कशन भी हो रही है कि कराची के मसाइल को कैसे हल किया जाए। बिल्कुल, देखिए ये कोई शॉर्ट टर्म सोल्यूशन नहीं होगा। जहां हम अगर देखते हैं कि एनडीएमए को इन्वॉल्व कर दिया जाता है नालों की सफाई के लिए, तो जो नालों पर एनक्रोचमेंट हुई है, जो अर्बन प्लानिंग के जो इदारे हैं, कराची बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी और म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन कराची, मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन, वहाँ जो अमला है, जो इदारे हैं, वो अगर काम नहीं कर रहे और जो सियासी जमातें हैं वो उनका असर बल्दिया में और जितनी वहां पर लोकल बॉडीज हैं उन पे सारा पॉलिटिकल असर और दुख इसी बात का होता है कि उनके होते हुए ये हो रहा है। अलबत्ता अगर उनको अपनी पॉलिटिकल स्कोरिंग करनी है, नेक्स्ट टाइम इलेक्शन जीतने हैं, तो दो बड़ी मेजर पार्टीज, उनकी पीपल्स पार्टी, उनको तो ज्यादा एक्टिव होना चाहिए इसमें। बिल्कुल इसी तरह है। लेकिन हम अगर सन 2000 के बाद से देखें तो कराची पर मजमूई तौर पर एमक्यूएम का ही राज रहा है। अभी गुज़िश्ता अगर 10 साल से पीपल्स पार्टी की हुकूमत है कराची में, तो कराची में एक स्प्लिट मैंडेट आता है। अभी भी 25 में से तकरीबन 19 सीटें हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के पास, और फिर सूबाई असम्बली की भी सीटें हैं। फिर अगर हम जलील हुकूमतों की तरफ जाते हैं, जिस तरह मेयर थे वो एमक्यूएम से थे, वो यही रोना रोते रहे कि पीपल्स पार्टी की हुकूमतों ने फंडिंग नहीं दे रही। बिल्कुल यही है। तो कराची के लिए जो भी फंड हों, अब आप देखें कि साबिक दौरे हुकूमत में वफाकी हुकूमत ने ग्रीन लाइन और 3 लाइन्स के प्रोजेक्ट किए थे, हुकूमत में उन पर काम ही नहीं हुआ। मौजूदा हुकूमत ने जो फेडरल पीएसडीपी है उसमें 50% का कट लग गया है पिछले 2 साल में। तो ये बहुत बड़ा अलमिया है कि पाकिस्तान की मईशत इस वक्त बढ़ोतरी की बजाय कम होती जा रही है, और यही वजह है कि जो शहर और जो बड़ा स्टेशन, मेट्रोपॉलिटन सिटी, आपको 35% रेवेन्यू दे रहा है पूरे मुल्क को वो चला रहे हैं, उस पर खर्च करने के लिए आपके पास पैसे नहीं है। और ये अर्बन प्लानिंग की सियासी जमातों की बहुत बड़ी नाकामी है जहांगीर।
بالکل بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے. فیض یہ بھی بتائے گا کہ جس طرح ہم نے آج مختلف پارٹیز کے بیانات بھی دیکھے, 2-3 دن سے ہم دیکھ رہے کہ شہباز شریف صاحب بھی جو ہے وہ کراچی پہنچے ہوئے تھے, آرمی چیف صاحب بھی جو ہے سیریس ہیں کراچی کے جو حالات ہیں ان کو لے کے, عمران خان صاحب بھی جو ہے کراچی جا رہے ہیں. میرے خیال میں جو یہ ساری ایکٹیویٹیز ہیں, آپ سے جاننا چاہوں گا جو کراچی کے لیے ہو رہی ہے, یہ کوئی جو ایک پلان بن رہا ہے پیپلز پارٹی کو آؤٹ کرنے کا سندھ سے, یا وفاق کا اتنا سیریس ہو جانا اچانک اس میں سندھ میں خصوصاً کراچی میں, اور اپوزیشن کا بھی اچانک جو ہے کراچی کی طرف رخ کر لینا, ایسا پچھلے 4 سالوں میں نہیں ہوا جب سے 2016 سے میں کراچی کے حالات دیکھ رہا ہوں, اس میں پہلی بار ایسا ہو رہا ہے. تو اس میں کچھ اور مفاد یا کچھ اور لگ رہا ہے, یا صرف جو ہے سمجھے کہ خدمت خلق کے طور پر, یا کراچی پہ ترس آ گیا ہے تمام حکمرانوں کو؟ دیکھیے جہانگیر, بالکل کراچی ایک انتہائی اہم شہر ہے پاکستان کی سیاست کے لیے بھی اور سندھ کے لیے بھی. 25 سیٹیں ہیں قومی اسمبلی میں, پھر اس کے علاوہ صوبائی اسمبلی میں بھی اچھی خاصی سیٹیں ہیں. تو کراچی پر جس کی حکومت ہوگی وہی سندھ پر بھی اور وفاق میں بھی اچھا خاصا حصہ لے گا. اب پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ ملے یا نہیں ملے, لیکن سیٹیں ضرور مل گئی ہیں. اب ایسی صورتحال میں پاکستان تحریک انصاف بھی چاہتی ہے جب ان کا گورنر بھی ہو وہ اپنا وفاقی پروجیکٹس اگر ان کو نہیں مکمل کر پا رہی تو یہ بڑی ناکامی ہوگی. وہاں کے جو ایم پی ایز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے یا ایم این ایز ہیں وہ اگر ڈیلیور نہیں کر پا رہے تو یہ وفاق کو سوچنا چاہیے کہ کیوں نہیں ہو رہا. اسی طرح سندھ کی جو پیپلز پارٹی ہے اس کو سندھ سے آؤٹ کرنا تو مشکل ہی ہے, لیکن اگر پیپلز پارٹی میں اپنا طور طریقہ نہیں بدلا اور جس طریقے سے ایک عوامی سطح پر ریئیکشن آیا ہے ابھی حالیہ بارشوں کے بعد, اس ریئیکشن پر انہوں نے خصوصاً بلاول بھٹو ایک ینگ لیڈرشپ ہے, انہوں نے نہیں سوچا کہ کراچی کو کس طریقے سے, جب 70 کی دہائی میں ذوالفقار علی بھٹو ان کے وزیر اعظم تھے, اور جس طریقے سے کراچی میں ایون ہمارے متحدہ عرب امارات اور وسط یہ جو مشرق وسطی کی ریاستیں ہیں وہاں سے شیخ آتے تھے اور کراچی میں وہ دیکھتے تھے کہ یہ روشنیوں کا شہر ہے, ایک جدید شہر ہے, یہاں کلبز ہیں, پارٹیز ہیں اور خوبصورت شہر ہے. اگر اس دور کو واپس لانا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم 1000 ارب روپے اگلے 5 سال میں کراچی میں جھونکنے ہوں گے. اربن پلاننگ کرنی ہوگی, اس کے علاوہ سیوریج کا سسٹم ایسا تو نہیں ہے کہ جو کراچی میں سطح سمندر جو ہے کراچی سطح سمندر سے نیچے چلا گیا ہے, اور سیوریج سسٹم کو بحال کرنے کے لیے آپ کو پورے کراچی کو دوبارہ پڑے گا, نئی پائپ لائنیں بچھانی پڑیں گی, سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹس لگانے پڑیں گے, اور خصوصاً جو نیچرل ڈرینز ہیں, جو قدرتی نالے ہیں پانی کی نکاسی کے, ان پر تجاوزات ختم کرنے ہوں گے. قانون سب سے بڑا مین مسئلہ کراچی کا یہ بھی ہے کہ ہب ڈیم پانی سے تو بھر جاتا ہے لیکن لوگوں کو پھر بھی پانی ٹینکروں پہ وہاں پر ملتا ہے, مطلب لوگوں کو اس کا ڈائریکٹ کوئی فائدہ نہیں ہے. تو اس کے اوپر بھی میرے خیال میں ابھی تک جو ہے کام ہونا چاہیے. دوسرا, کراچی کے حالات کی وجہ سے بلاول جتنے ایکٹیو نظر آ رہے ہیں وہ ان دنوں میں ہوئے جب ان کے اپنے پاؤں میں فریکچر آیا, میرے خیال میں اس کے بعد ان کو احساس ہوا کہ نہیں یار, جو لوگ بارشوں میں زخمی ہوئے ہیں, گرے ہیں, جن کے اوپر چھت گرے ہیں, ان کے اوپر کیا گزری ہوگی, تو شاید یہ بھی کوئی وجہ ہو. بالکل, دیکھیں بلاول سے تو مجھے کم از کم بہت امید ہے, توقعات ہیں. مراد علی شاہ بھی وہ کیمپینر ہیں, پولیٹیشین ہیں, دوسری مرتبہ وہ وزیر اعلیٰ بنے ہوئے ہیں. لیکن اگر کراچی کے مسائل اسی طرح کے ایم کیو ایم نے بھتا لے لیا اس کے لیڈر نے, یا انہوں نے کوئی زمین دے دی اور ادھر غیر قانونی پلاٹ یا پلازا بن گیا, مکانات یا فلیٹ تعمیر ہو گئے, یا اسی طرح پیپلز پارٹی انوالو ہو یا کوئی اور جماعت انوالو ہو, تو یہ بہت سیریس مسئلہ ہے. اس میں تمام سٹیک ہولڈرز کو مل کے کام کرنا ہوگا. کراچی کو جتنی بھی پیٹرول کے پروجیکٹس ہیں, گرین بیلٹ لائن ہے, ریڈ لائن ہے, بلو لائن ہے, ان کو مکمل کرنا ہوگا. کراچی کے جو سیوریج سسٹم ہے اس کو بہتر کرنا ہوگا. اربن پلاننگ کو اگلے 50 سال 100 سال کے لیے کرنا ہوگا. 2.5 سے 3 کروڑ آبادی کا شہر ہے, آپ کا 35% ریونیو دے رہا ہے, اور اس کے لیے آپ صرف باتیں نہیں ہونی چاہیے. کراچی کو ایک ماڈرن جدید شہر بننا چاہیے, جس طرح ہم لندن کو دیکھتے ہیں, نیو یارک کو دیکھتے ہیں, یا بیجنگ کو دیکھتے ہیں. بہت بہت شکریہ فیض, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور بڑی اچھی اچھی باتیں کی آپ نے. بارشوں کے حوالے سے باقی شہروں سے بھی نیوز آتی ہے, جیسے کہ پشاور میں آج جو ہے
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان صاحب نے بہت ہی ایک عجیب سا بیان دیا اور وہی بلاول کی بات کو کوٹ کی کہ اٹس ٹرو کہ جب زیادہ بارش ہوتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے. تو مطلب کافی زیادہ ریئیکشن اس میں ہم نے دیکھا ہے سوشل میڈیا پہ. میرے خیال میں ان کا بیان اتنا کوئی برا نہیں ہے. اس کے علاوہ جو سب سے مزے کی خبر ہے نا وہ آج ہے ڈی جی خان سے, جو ہمارے پیارے سے کیوٹ سے وزیر اعلیٰ ہے عثمان بزدار صاحب. انہوں نے جو ہے لاہور کا آج وزٹ کیا, بارشیں دیکھی, خود انہوں نے ڈرائیو کیا, انسٹرکشنز بھی دی کہ یہ ٹھیک کرو وہ ٹھیک کرو. مطلب سیریسلی انہوں نے سچ میں انسٹرکشنز دی, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ سندھ کے مقابلے میں, کراچی کے مقابلے میں لاہور دیکھ لیں, صبح بارش بھی تھی, پانی جمع تھا, اور شام میں خالی, سب صاف. تو یہاں میں ایک بات کروں گا کہ ڈی جی خان والے جو ہے نا کراچی پہ بھاری پڑ گئے ہیں, تو آپ بھی کوئی انٹیریئر سندھ سے کوئی سی ایم لائے تاکہ وہ بھی جو ہے کام کر لے. اسی نوٹ کے ساتھ آپ کے ساتھ اجازت چاہوں گا, آپ سے اجازت چاہوں گا, اور کل دوبارہ ملاقات ہوگی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اور مجھے امید ہے کہ کل جب عمران خان وزٹ کرے تو ہمارے پاس اس سے بھی زیادہ انٹرسٹنگ نیوز ہو. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے. اللہ حافظ.